वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से, श्रद्धेय आदरणीय बाला साहेब आंबेडकर साहब की तरफ से, युवा नेते सुजात भाई आंबेडकर साहब की तरफ से, कपिल भाऊ आयरे की तरफ से, मेरे परिवार की तरफ से, मेरे गांव की तरफ से सभी हजरतों को ईद मुबारक हो। देश के सब आलम को, मुसलमान भाइयों को ईद मुबारक हो। मेरे मालेगांव शहर के सब मेरे भाइयों को ईद मुबारक हो। अल्लाह हमें अच्छी सेहत, अच्छी सोच और अच्छी नीयत दे। फिर से एक बार सबको ईद मुबारक हो। अस्सलाम वालेकुम। और जैसे ईद की छुट्टी में हमारे दोस्त लोग छुट्टी मनाने जाते हैं, कोई नदी में, कोई नाले में या चौबल सीट ट्रिपल सीट बाइक चलाते हैं तो एक्सीडेंट होने के बहुत संभावना होते हैं और हर साल ऐसे होता ही है। तो ये सब चीज़ से बचे। फिर से एक बार ईद की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अस्सलाम वालेकुम। मैं तमाम शहरियान को, आलम इस्लाम को मेरी तरफ से, मेरे पूरे ख़ानदान की तरफ से, मेरी पार्टी की तरफ से ईद उल फित्र की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये ईद हमारे लिए खुशियों का त्यौहार है, सबसे बड़ा हमारा त्यौहार है। रमज़ान के पूरे रोज़े रखने के बाद में अल्लाह हमको इनाम के तौर पे ईद उल फित्र अता किया है। ईद की खुशियों में हम हमारे इतराफ़ में जो हमारे गरीब गुरबा हैं उनको भी आप सब लोग हजरात याद रखें, उनका भी ख्याल रखें, उनको भी अपनी खुशियों में शामिल करें। और ईद के त्यौहार के ऊपर हमारे शहर के अंदर एक आम सी बात है, हाईवे के ऊपर जाना, गाड़ियाँ ज़ोर से भगाना, इससे एहतियात करें, हादसात से बचें। घर वालों को भी ईद की खुशियों में रखें, उनको किसी तरह का कोई गम ना मिले, इस बात का भी ख्याल रखें। 2024 इलेक्शन के अय्याम में आचार संहिता लगी है, इलेक्शन डिक्लेयर हो चुका है, इलेक्शन शुरू हो गया है, फ़िरका परस्ती अपने उरूज पर है। मुसलमान ये सब बातों का भी ख्याल रखें, कहीं फ़िरका परस्ती का निशाना ना बने। दूर एतराफ़ में सुनसान जगह पे फैमिली के लेकर बराए मेहरबानी कोई ना जाए, बराए मेहरबानी किसी के गांव में जाके, देहात में जाके शोरगुल ना करे। हर उस चीज़ से बचे जिससे फ़िरका परस्ती को बहाना मिले, ऐसी हर बात का हम लोग उसका ख्याल रखें। और फजूल खर्ची से बचें, ईद के त्यौहार के मौके पे फजूल खर्ची से बचें, दूर अंदेशी से काम ले, आगे तक का सोचें। एग्ज़ाम भी चालू हो गए, तालीमी साल भी चालू है, एग्ज़ाम भी हाई स्कूल के भी चालू है, कॉलेज के भी चालू है। पढ़ाई के ऊपर भी ना बच्चों को ध्यान देने के लिए कहे और तालीम के ऊपर खर्चा करने की आदत डालें। हमारी सरबुलंदी, हमारी तरक्की, हमारी इज़्ज़त सिर्फ तालीम से होने वाले है, ये हमारे मज़हब ने भी बताया है। और हम कहीं ना कहीं तालीम से पीछे हुए हैं, इसीलिए हम हमारी जो बेइज्जती हो रही है या हमारा जो ज़वाल आ रहा है, उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि हम तालीम से दूर होते जा रहे हैं। तो मैं आप सब लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग तालीम से भी बच्चों को जोड़ें, तालीम के ऊपर खर्चा करें, फजूल खर्ची से बचें। और आलम इस्लाम के अंदर जो मुसलमानों की नस्ल कशी का चल रहा है, ख़ास तौर से फ़लस्तीन में हज़ारों बच्चे भूख से मर रहे हैं, हज़ारों नौजवान शहीद हो रहे हैं, उनके लिए भी दुआ कीजिए, दुआ करें उनके लिए भी सुकून का बाज़ बने आलम इस्लाम में। ये मेरे आप सब लोगों से दुआएँ गुजारिश है। और आप लोगों से फिर एक मरतबा मैं गुजारिश करता हूँ कि ईद के ऊपर एहतियात करें, फ़िरका परस्ती का शिकार ना हो। मेरी तरफ से आप लोगों को फिर एक मरतबा ईद की पुरखुलूस मुबारकबाद। शुक्रिया। ईद का जो त्यौहार है, अल्लाह ताला ने हर उम्मत मुस्लिमा को रमज़ान का मुबारक महीना हमें नसीब किया और इस रमज़ानुल मुबारक का जो महीना है, बहुत बेशतर लोग हमसे जुदा हो गए। पिछले साल हमारे साथ थे, इस साल हमारे साथ नहीं है, और अल्लाह ने हमें कबूल किया, इसलिए रमज़ानुल मुबारक का महीना हमें अता किया। और इसकी जितनी कद्र करना चाहिए था उतनी कद्र हमसे हुई नहीं। अल्लाह ताला हमारे इस
کوتاہی کو معاف کرے، درگزر کا معاملہ کرے اور امت مسلمہ کو گناہوں کو معاف کرے اور ہر ایک اہل ایمان والوں کی مغفرت عطا کرے۔ ہم عبادت تلاوت کر کے ایک مہینہ اللہ کے دربار میں مسجدوں کے اندر مسجدیں بھری ہوئی رہتی ہے، اسی طرح جو 11 مہینے جو عید کے بعد عید سے شروع ہوں گے، ہر اس نوجوان ساتھی سے، ہر اس ایمان والے سے گزارش کریں گے کہ جس طریقے سے آپ لوگوں نے یہ 30 دن عبادت، تلاوت، قرآن کی تلاوت، نماز ادا کی، زکوٰۃ ادا کی، غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے آپ نے مدد کی، اللہ کا مال تھا، اللہ کی راہ میں ہم نے خرچ کیا، اسی طریقے سے یہ 11 مہینے بھی ہماری زندگی اسی طریقے سے گزارے اور اسی ٹیکٹ سے ہم گزرے تاکہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ شامل حال رہے۔ فلسطین، غزہ کے مسلمانوں کو نہ بھولے، آنکھوں سے آنسو آتا ہے، انسانیت کے برخلاف حیوانیت کا کام کیا جا رہا ہے، اقوام متحدہ میں پاس ہو رہا ہے لیکن کوئی بھی لائے عمل اس کے اوپر نہیں ہو رہا ہے، انسانیت ختم ہو چکی ہے۔ اس لیے ہماری جو مدد کر سکتا ہے وہ ہے اللہ، ہم نے اس سے مدد مانگنا چاہیے، اور عید کی خوشیوں کے اندر ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ ہم بے جا خرچہ کر رہے ہیں، کہ آج ہم اگر 10 روپیہ بھی فلسطین کے مسلمانوں کے لیے جمع کریں گے، ہمارا خرچ کم کر کر کے ہم اگر ان کے لیے جمع کر لیں گے، ہمارے نفس کو مار کر کے جمع کریں گے، تو انشاءاللہ ہم مدد کر پائیں گے۔ نہیں تو ہوتا یہ ہے کہ جب مدد مانگنے کا موقع آتا ہے تو ہمارے پاس پیسہ نہیں رہتا دینے کے لیے، تو ہم جو ہے اسی اخراجات کو کم کرتے ہوئے اس میں سے ہی جمع کریں، اور وہاں کے لوگوں کا سندیشہ بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آپ لوگ ہمارے لیے کچھ نہیں کر سکتے، آپ لوگ دعا مانگنا ہے دعا مانگ سکتے ہیں، یعنی ایک ہمارے لیے ایک طنزیہ پیغام ہے، ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور ہم ہماری نفس کو مارنے کے لیے ہم اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ بھی نہیں کر پا رہے۔ ہم سوچے ہم کیا کر رہے ہیں، ہم نفس کو مارنے کے لیے اسرائیلی پروڈکٹ کا استعمال جوش میں آ کر کے 2-4 دن 1 ہفتہ بند کرتے، اور اس کے بعد پھر سے ہم اسی معمول کے اوپر آ جاتے ہیں۔ جو انسانیت کا نہیں وہ انسان کا نہیں، تو اس کے پروڈکٹ کو ہم نے بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ میں ایز اے مسلمان یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں، میں انسانیت کی بات کر رہا ہوں، اور انسانیت ہر ایک مذہب سکھاتی ہے، ہر ایک مذہب کا پیغام ہے انسانیت کا۔ جب انسانیت نہیں رہے گی تو انسان باقی نہیں رہے گا۔ تو ہم جو ہے اس کا خیال رکھتے ہوئے اپنے نفس کو مارے، اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں، اور اللہ سے دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد عطا فرمائے، ہے نا، اور ہمارے ملک میں امن و امان کی صورت قائم رکھیں۔ دوسرا، جب ہم عیدگاہ پہ جائیں، کسی بھی عیدگاہ پہ جائیں، بالخصوص لشکر والی عیدگاہ پہ جائیں، تو ہم جو ہمارا دینی شریعتی معاملہ ہے، جو ہمیں پڑھنا ہے، وہ پڑھتے جائیں، ایک ڈسپلین سے جائے۔ ہمارا جو کلچر ہے، اسلامک جو ہمارا مومنٹ ہے، ہمارا جو کلچر ہے،
ڈسپلن کا جو کلچر ہے اس کلچر سے جائے کہ ہماری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ہمارے جانے سے لوگوں کو تکلیف نہ ہو، لوگوں نے ہمارا نام نکالنا چاہیے، اور آتے وقت بھی ہم شور شرابہ سیٹی وغیرہ ہم وہاں پر اللہ کا انعام لینے کے لیے جا رہے ہیں، اور اللہ انعام کسے دے گا؟ اللہ انعام کسے دے گا؟ شور شرابہ شرارت کرنے والوں کو نہیں دے گا۔ اس لیے ہم اس کے اوپر غور کرتے ہوئے امن امان سکون کے ساتھ عیدگاہ پہنچے، واپس بھی ویسے ہی آئے۔ اور عید کے بعد جب نماز کے بعد جو ہمارے نوجوان ساتھی بلا وجہ ادھر ادھر شہر چھوڑ کر کے نکل پڑتے ہیں، موٹر سائیکل سے 4 سیٹ 3 سیٹ بیٹھ کر کے نکل جاتے ہیں بالکل، اور ہر سال ہمیں حادثات کی رپورٹس آتی ہیں، تو اپنی جانوں کو ایسے نہ گنوائیں، اپنا تحفظ کریں اور بلا وجہ ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہ کریں، اور خرچ کم کریں، پیسہ بچا کر کے رکھے تاکہ آئندہ ہمیں کام آئے۔ یہی باتیں کرنا تھی، اور ہماری طرف سے، نیشنل خانوادہ کی طرف سے، ہمارے دوستوں کی طرف سے، ہمارے احباب کی طرف سے، اور وائج گروپ کی طرف سے، نیشنل گروپ کی طرف سے مالیگاؤں شہر کو، مالیگاؤں شہر کے لوگوں کو ہم عید کی پرخلوص مبارکباد دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اس کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور پورے شہر کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم۔